अस्सलाम वालेकुम दोस्तों गुज़िश्ता चंद दिनों से इसराइली हुकूमत की जानिब से गज़ा पर जारियत के अगले मरहले यानी ज़मीनी हमले का बाकायदा आगाज़ हो चुका है, लेकिन अब तक के वाक़यात से बाखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि दुश्मन हमास की दिफाई ताकत के बारे में गलत अंदाज़े लगाते आए हैं। अगरचे तिल अबीब के हुकाम ने गज़ा में 150 अहदाफ को टारगेट करने का दावा किया है, ताहम अल जज़ीरा चैनल के मुताबिक इन दावों में कोई सदाकत नज़र नहीं आ रही। तो अगर ये दावे दुरुस्त भी साबित हों तो तब भी गज़ा में ज़ेर ज़मीन सुरंगों का जो जाल है वो इसराइल की सोच से भी ताकतवर है। वैसे तो इन सुरंगों के बारे में कई कहानियाँ सामने आई हैं, लेकिन एक दिलचस्प कहानी और भी है जो इन्हीं सुरंगों से होकर आने वाले इसराइली शहरियों ने सुनाई है कि जो हमास की कैद में थे और उन्हें सुरंगों में ही रखा गया था। तो उन्होंने रिहाई के बाद इन सुरंगों और हमास के जंगजुओं के बारे में कुछ दिलचस्प बातें बताईं। टाइम्स ऑफ इसराइल के मुताबिक 5 दिसंबर को जब इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से 136 इसराइली शहरियों के घर वालों ने मुलाकात की तो एक हंगामा बर्पा हो गया, क्योंकि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म इन लोगों से कह रहे थे कि हमास की डिमांड्स पूरी नहीं की जा सकती, तो इसलिए मुमकिन है कि हम आप सब के रिश्तेदारों को जो हमास की कैद में हैं इनको छुड़ा ना सकें। तो इस पर यरगमाली इसराइली शहरियों के अहले खाना फट पड़े, और ख़ास तौर पर वो लोग जो हमास के कैदी रहे थे, और अभी सीज़ फायर के नतीजे में कैदियों के तबादले के ज़रिए इसराइल के पास वापस आए थे, वो और भी ज़्यादा गुस्से में आ गए। तो इन्हीं में एक खातून ने चिल्लाती हुई इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से कहा कि क्या आप समझते हैं कि हमास वाले आपके बमों से डरते हैं? जब हम कैद में थे और हमारे सरों पर आप लोग बम गिरा रहे होते थे तो हमास के जंगजू तो आराम से सोए रहते थे, ये हम ही थे कि जिन्हें खौफ से नींद नहीं आती थी। दोस्तों, इस मीटिंग की मुकम्मल अंदरूनी कहानी दरअसल उस ऑडियो टेप के ज़रिए इसराइल ने शाया की कि जो उन्हें एक रिपोर्टर्स ने पहुंचाई। इस मीटिंग में एक इशारा ये भी मिलता है कि हमास की इसराइली कैदियों को वापस करने के हवाले से डिमांड्स क्या हैं, क्योंकि इस मीटिंग में जब इसराइली कैदियों के घर वालों ने इसराइली हुकूमत पर दबाव डाला कि हम अपने बच्चों को तुम्हारे जैसे लोगों के सियासी कैरियर के लिए कुर्बान करने को तैयार नहीं, जंग बंद करो और हमारे बच्चे हमें वापस ला कर दो, तो इस पर डिफेंस मिनिस्टर ने कहा कि हमास की डिमांड्स तो शायद हम तमाम के तमाम फ़लस्तीनी कैदी रिहा करके भी पूरी ना कर पाएँ, क्योंकि हमास की चीफ याह्या को कैदियों की रिहाई से भी ज़्यादा कुछ चाहिए है। तो दोस्तों, अखबार की इस रिपोर्ट और इसराइली वज़ीर दिफा के इस बयान से लगता है कि हमास की डिमांड्स में ना सिर्फ तमाम फ़लस्तीनी कैदियों की रिहाई का मुतालबा किया गया है, बल्कि वेस्ट बैंक से तमाम इसराइली बस्तियों का खात्मा भी इसमें शामिल है। और ऐसा लगता है कि ये वो मीटिंग है कि जो अब तक इसराइली हुकूमत को मुसलसल हर हफ्ते करना पड़ रही है, क्योंकि इसके बगैर इसराइली राइट विंग के नेतन्याहू हुकूमत के खिलाफ मुज़ाहिरे शिद्दत पकड़ते जा रहे हैं, और इसराइली शहरी अब कह रहे हैं कि नेतन्याहू की हुकूमत इसलिए सीज़ फायर करके हमारे लोगों को रिहा नहीं करवा रही, क्योंकि जंग ख़त्म होते ही उनकी हुकूमत भी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि नेतन्याहू के खिलाफ 7 अक्टूबर की इंक्वायरी होगी कि वो इसे रोकने में क्यों नाकाम रहे, और इस इंक्वायरी में सबको यकीन है कि नेतन्याहू को उनकी कैबिनेट समेत इस्तीफ़ा देना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये मीटिंग की जिसकी कहानी हमने आपको सुनाई है अचानक ख़त्म करना पड़ी, क्योंकि नेतन्याहू हुकूमत वाक़ई जानती है कि जंग बंद होती ही उनकी तो छुट्टी हो जाएगी। मामला ये है कि नेतन्याहू और उसकी फ़ौज के पास गज़ा में लड़ाई जारी रखने का वक्त ख़त्म हो रहा है, और इसकी एक वजह तो ज़ाहिर है मुआशी है, लेकिन अब आलमी सतह पर भी बर्दाश्त ख़त्म होती जा रही है। इसराइली फ़ौज ने जब से गज़ा पट्टी के नॉर्थ से साउथ में खान यूनिस में दाखिल होकर ऑपरेशन शुरू किया है तो आलमी दबाव वाकई ही बढ़ गया है, और वो इसलिए कि 2 माह की मुसलसल बम्बिंग के बावजूद भी इसराइल गज़ा में अपने अहदाफ में से एक भी हासिल नहीं कर पाया। बस उसने हज़ारों बेगुनाह लोगों को शहीद किया है। ना तो गज़ा में हमास का इंफ्रास्ट्रक्चर इसराइल से तबाह हो पाया है, और ना ही हमास के लीडर याह्या अभी तक उनके हाथ आए हैं, बल्कि हमास का कोई भी अहम लीडर अभी तक उनके निशाने पर नहीं आ सका, और हज़ारों बेगुनाह फ़लस्तीनी शहरियों, औरतों, बच्चों और नौजवानों को शहीद करने के बाद एक भी कामयाबी उनके हाथ नहीं आई। और यही वजह है कि मगरबी दुनिया जो कल तक उसके साथ खड़ी थी, तो अब कम अज़ कम उनका मीडिया और कुछ लीडर्स इसराइली नाकामी की कहानियों पर बात कर रहे हैं। जर्मनी, जो इसराइल का सबसे ज़बरदस्त दोस्त और हमायती है, और उनका मरकज़ी न्यूज़ चैनल DW रोज़ाना प्रोग्राम कर रहा है कि जिनमें इसराइली फ़ौज के एक्शंस और सो कॉल्ड सेफ जोन्स पर रोज़ाना सवालात उठाए जाते हैं, और नेतन्याहू को खबरदार किया जाता है कि जल्द ही अमेरिका उन्हें बस बहुत हो गया कहने वाला है। फिर गिरफ्तार फ़लस्तीनियों के बारे में भी अमेरिकी मीडिया पर बार बार सवालात उठाए जा रहे हैं कि इसराइली फोर्सेस जेनेवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी क्यों कर रही है,
اسرائیلی فوج عالمی قوانین کے مطابق کام کیوں نہیں کر رہی؟ اور یہ BBC برطانوی میڈیا اور امریکی میڈیا بھی کہہ رہا ہے، اور اسی طرح امریکی اخبارات بھی پچھلے برسوں کے بالکل الٹ اسرائیل کی ناکامیوں پر پوچھ رہے ہیں اور رپورٹس لکھ رہے ہیں، کیونکہ امریکی ٹیکس پیئرز کو اب احساس ہونے لگا ہے کہ ان کے ٹیکس سے نکالے ہوئے اربوں ڈالرز ان کی حکومت اسرائیل کو دیتی ہے اور اسی رقم سے وہ غزہ پر بمباری کرتا ہے۔ اور دوستو یہ باتیں اس لیے بھی اہم ہیں کہ اس سے پہلے ایسی صورتحال کم ہی دیکھنے میں آتی تھی کہ اسرائیل کے اتحادی ممالک اور ان کا میڈیا اس پر اس طرح سے تنقید کریں، اور پھر اتحادیوں کے بعد اب وہ ممالک جو اسرائیل کے دوست نہیں تو وہ بھی جنگ کے ہر گزرتے دن کے ساتھ ساتھ سخت رویہ اپناتے جا رہے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم صرف ترکی اور ایران کو دیکھتے ہیں۔ تو دوستو ایرانی انقلابی حکومت اسرائیل کے خلاف کتنی کمیٹڈ ہے، اس کے لیے آپ ایران کے تہران کے چوک میں لگا یہ گھڑیال دیکھیں۔ یہ ڈیجیٹل گھڑیال جو چل رہا ہے تو اس نے 2040 میں رک جانا ہے۔ یہ بجلی سے چلنے والی گھڑی 2017 میں القدس کے دن پر لگائی گئی تھی۔ اس وقت ایرانیوں نے 1 ملین مارچ بھی کیا تھا، 10 لاکھ ایرانیوں نے بہت بڑا ایک جلوس نکالا تھا۔ تو اس گھڑی کی بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ 2015 میں ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے کہا تھا کہ اگلے 25 برس میں اسرائیل ختم ہو جائے گا۔ دوستو یہ انہوں نے دعویٰ کیا تھا، اور ان کے اس دعوے پر یقین کرنے والے ان کے حامیوں نے 2040 تک چلنے والا یہ الیکٹریکل گھڑیال لگا دیا، اور جس میں 8411 دن کی الٹی گنتی شروع ہو گئی تھی، مطلب ہر روز ایک دن کم ہو رہا تھا۔ تو ایران اور ایران کی حمایت رکھنے والے گروپس یعنی یمن کے حوثی اور لبنان کی حزب اللہ دونوں ہی ایران کی طرح پالیسی رکھتے ہیں کہ وہ اسرائیل اور امریکی ریاست دونوں کے وجود ہی کے خلاف ہیں۔ تو ان سب گروپوں کو حماس سمیت ایران نے اسرائیل کے گرد اس طرح کھڑا کر رکھا ہے کہ جیسے امریکہ نے چین کے گرد کافی اڈے بنا رکھے ہیں کہ اگر چین کبھی کسی مہم جوئی کی کوشش کرتا ہے یا کوئی ملٹری ایکشن کرنے لگتا ہے تو امریکہ کو اس کے قریب پہنچنے اور اٹیک کرنے میں دیر نہ لگے۔ قدرے کمزور سے ہی لیکن اسی قسم کے فوجی اڈے ایران نے بھی اسرائیل کے گرد بنا رکھے ہیں۔ نقشے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جنوب میں حماس ہے تو شمال میں حزب اللہ ہے، اور اس کے ساتھ پہاڑیوں کے پیچھے شام ہے، جو کہ ایرانی اور رشین سپورٹ کے ساتھ ہی اسرائیل کے لیے کسی وقت بھی خطرہ بن سکتا ہے، کیونکہ یہاں کے حکمران بشار الاسد کو ایرانی اور روسی مدد ہی کی وجہ سے کرسی بچانے کا موقع ملا تھا۔ دوستو آپ جانتے ہیں کہ اسی طرح حوثی بھی یمن میں سمندر کے کنارے پر ہیں، اور وہ باب المندیب کی سمندری گزرگاہ سے گزرتے ہوئے اسرائیلی جہازوں پر نشانہ باندھے بیٹھے ہیں، بلکہ انہوں نے تو جس اسرائیلی جہاز کو پکڑا تھا اب اسے ایک سیاحتی مقام بنا دیا ہے۔ لوگ وہاں آتے ہیں، ٹکٹ دے کے اس کو دیکھتے ہیں، اس پر سیر بھی کرتے ہیں اور تصویریں بھی بناتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی کچھ اور جہازوں پر حوثیوں نے ایک رپورٹ کے مطابق حملہ کیا ہے۔ تو مطلب ایران اپنے 2040 کے منصوبے پر اپنے طور پر سنجیدگی سے عمل کرتا جا رہا ہے اور اسرائیل کے گرد ایک گھیرا بناتا چلا جا رہا ہے، اور وہ اپنے حصار کو ہر گزرتے دن کے ساتھ مضبوط بھی کرتا جا رہا ہے۔ تو اب ایران کے بعد دوسرا ملک ترکی ہے کہ جو تمام مسلم ممالک میں سفارتی اور ملٹری دونوں لحاظ سے اتنی طاقت رکھتا ہے کہ وہ اسرائیل پر اثر انداز ہو سکے۔ دوستو ابھی جب اسرائیلی خفیہ ایجنسی نے حماس لیڈرز کو ہر جگہ اور اردن میں نشانہ بنانے کا اعلان کیا تھا تو ترکی سے اس کا سب سے زیادہ سخت جواب آیا تھا، کیونکہ اس میں ترکی کا نام بھی شامل تھا۔ ترک صدر طیب اردوغان نے ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا تھا کہ اگر اسرائیل نے ایسی غلطی کی کہ ترکی میں کسی حماس لیڈر کو نشانہ بنایا تو اسے وہ نتائج بھگتنا پڑیں گے کہ جن کی تلافی پھر اس کے لیے ممکن نہیں ہوگی۔ اور دوستو ترکی نے جو کہا وہ ایسا کر بھی سکتا ہے، لیکن ابھی تک اس نے غزہ اسرائیل جنگ میں بہت سخت سفارتی پوزیشن لینے سے آگے قدم نہیں بڑھایا۔ اس سے پہلے کچھ افواہ ایسی بھی آئی تھی کہ ترکی اس جنگ میں شامل ہونے لگا ہے، لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ جب تک اسرائیل ترکی کے مفادات پر براہ راست اٹیک نہیں کرے گا تو ترکی میدان میں نہیں اترے گا۔ ہاں ایک ہتھیار ترکی کے پاس ایسا بھی ہے جیسے وہ کبھی بھی کسی بھی وقت اسرائیل کے خلاف استعمال کر سکتا ہے، اور وہ ہتھیار ہے انرجی پائپ لائن۔ دراصل کئی سالوں سے اسرائیل اپنی ضرورت کا 40% تیل آذربائیجان سے حاصل کرتا ہے، اور یہ تیل جس پائپ لائن سے اسرائیل پہنچتا ہے یہ پائپ لائن آذربائیجان سے جارجیا اور جارجیا سے ترکی کے راستے پورٹ سیان سے اسرائیلی شہر اشکلان تک آتی ہے، اور یہاں سے پھر یہ آگے پورے اسرائیل میں جاتی ہے۔ تو دوستو ترکی کسی بھی وقت اس پائپ لائن کو بند کر سکتا ہے، اور اسرائیل کو اس بات کا خدشہ بھی ہے، تو اسی لیے اس نے عالمی گرانٹر سے یہ ضمانتیں مانگی ہوئی ہیں کہ یہ تیل بند نہیں ہوگا۔ اور جنگ کے شروع میں ترکی نے اسرائیل کو گارنٹی دے بھی دی تھی، لیکن اگر اسرائیل کا حملہ غزہ پر جاری رہتا ہے تو عین ممکن ہے کہ ترک صدر پر ان کے ووٹرز کا اتنا دباؤ آ جائے کہ انہیں یہ لائن بند کرنی پڑے۔ دوستو یہ بات تو آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ترک صدر کی طاقت ان کا مذہبی ووٹر ہی ہے،
اور اسی کی مدد سے وہ پچھلی 3 دہائیوں سے پاور میں بھی ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔